سمپل سادہ گوٹ فارم، نہ کوئی شیڈ نہ کوئی کمرہ۔ السلام علیکم دوستو، آج میں آپ لوگوں کے ساتھ گوٹ فارم کے حوالے سے ڈسکس کروں گا جو کہ سعودی عرب جدہ میں واقع ہے۔ دوستو، اس فارم کے مالک سے ہم ملے، ان کے ساتھ ملاقات کیا، سارا معلومات لیا ان سے، تو وہ معلومات میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا سٹیپ بائی سٹیپ انشاءاللہ۔ اس کا کتنا اس پہ خرچہ آتا ہے اور اس کا منافع کتنا ہے، اس کا نقصانات کیا ہے، تو سارا انشاءاللہ آگے جا کے ڈسکس کریں گے۔ پہلے ان کے خوراک کے حوالے سے میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کروں گا، کیونکہ جب بھی ہم لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یار ہم نے بکریاں رکھنی ہے اور اس کا فارم بنانا ہے، تو سب سے پہلے بات ذہن میں یہ آتا ہے کہ ہمارے پاس تو سبز چارہ موجود نہیں ہے، تو گھاس کا ہم نے کہاں بندوبست کرنے۔ بھائی سبز چارہ اگر نہ بھی ہو تو یہ پالا جا سکتے ہیں، یہ توڑی کے ساتھ بھی پالا جا سکتے ہیں، یہ جو ہے نا مونگ پھلی کا جو بھوسا ہے اس کے ساتھ بھی پالا جا سکتے ہیں، یہ چنے کا جو بھوسا ہے اس کے ساتھ بھی پالا جا سکتے ہیں۔ بس اس کے ساتھ جو ہے نا تھوڑا سا گندم شعیر وغیرہ جو ہے نا ایڈ کیا کرو۔ یہ لوگ کیا کرتے ہیں، صرف یہ برسیم اس کو کہلاتا ہے، سکا برسیم اور شعیر، ثابت شعیر جس کو پشتوں میں وربشے بھی کہتے ہیں، تو ان کا یہی خوراک ہے اور کچھ نہیں۔ نہ کوئی ادھر چرائی کا بندوبست ہے، آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ سعودی عرب کا سارا جو ہے نا ریت ہی ریت ہے، ادھر کوئی ایسے چرائی کا بندوبست نہیں ہے، بس ادھر ہی یہ ہوتے ہیں فارم پہ، اور یہی ان کا جو ہے نا شیڈ بھی ہے، یہی ان کا کمرہ بھی ہے، بس لکڑیوں سے سادہ بنایا ہوا ہے۔ تو جو لوگ کرنا چاہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں ہر طریقے سے، خاص کر جو زمیندار لوگ ہیں ہمارے ملک میں، تو وہ تو کم از کم 8 10 15 بکری تو وہ رکھ سکتے ہیں، گھر میں بھی وہ رکھ سکتے ہیں، ایک کمرہ اس کے لیے علیحدہ بنائے تو وہ یہ ان میں بھی پلا جا سکتے ہیں۔ اور یہ ایسے کاروبار ہے، یہ ایسے بزنس ہے جو برکت ہی برکت ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے بہت برکت ڈالے، ہر کاروبار میں اللہ رب العزت نے برکت ڈالے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ کاروبار میں 9 حصے رزق ہے اور دوسری نوکری اور مزدوریوں میں 1 حصہ، یعنی باقی سارے کاموں میں 1 حصہ تقسیم کیا گیا، اور 9 حصے رزق جو ہے نا اللہ پاک نے کاروبار میں رکھے ہیں، تجارت میں رکھے ہیں۔ تو تجارت بہت ہی بہتر چیز ہے۔ اب میں آتا ہوں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کروں گا کہ سعودی نے مجھے کیا بتایا، کیا انفارمیشن دیا۔ ان سے میں نے معلومات لیا ہے کہ آپ نے کتنی بکری رکھی ہے، تو اس نے ابھی اس کے ساتھ بیل بکری ٹوٹل 60 موجود ہیں۔ پہلے ان کے پاس 300-400 ہوا کرتے تھے، ابھی کچھ عرصے پہلے اس نے باقی بیچ دیا، کیونکہ اس نے بولا کہ ابھی میں بیمار ہوں اور آنکھوں کا آپریشن بھی کیا ہے، تو اس نے یہ سوڈانی رکھا ہوا ہے اس کے دیکھ بھال کے لیے، لیکن اس نے مناسب یہ سمجھا کہ ابھی میں تھوڑا سا کم کرنا چاہتا ہوں، تو ابھی اس کے پاس بہرحال 60 بیل بکری موجود ہے۔ تو ان کا کہنا ہے کہ 60 بیل بکریوں پہ میرا خرچہ جو آتا ہے وہ مہینے کا 2500 ریال آتا ہے۔ تو اس حساب سے ہم نے اسٹیمیٹ لگایا، 18 مہینوں کا ہم نے حساب کتاب کیا، تو وہ آتا ہے 45,000 ریال خرچہ اس کا 18 مہینے، یعنی 1.5 سال میں آتا ہے۔ یہ 18 مہینوں کا ہم نے اس لیے حساب لگایا کیونکہ یہ ایسے چیز ہے کہ ایک دن یا ایک مہینے میں اس کے منافع کا پتہ نہیں چلتا ہے۔ تو مزید اس کا کہنا تھا کہ میں نے ان سے پوچھا کہ کتنے عرصے میں بچے دیتے ہیں، تو اس نے بولا کہ ہر 6 ماہ بعد یہ بچے دیتا ہے، یعنی جب یہ بچے دیتا ہے تو 1 مہینے بعد یہ دوبارہ جو ہے نا پریگننٹ ہو جاتا ہے۔ 14 مہینوں میں 2 مرتبہ یہ بچے دیتا ہے، اور اکثر 2 بچے دیتا ہے، کبھی کبھار 1 بھی دیتا ہے اور کبھی کبھار 3 بھی دیتا ہے، میکسیمم 2 بچے ہوتے ہیں۔ تو یعنی 14 مہینوں میں یہ 2 مرتبہ بچے دیتا ہے۔ تو ہم نے اس حساب سے 18 مہینے لگائے، ہم نے بولا چلو 18 مہینوں میں بھی اگر یہ 2 مرتبہ بچے دے تو 60 بکری آپ کا بھلا ہو 120 بچے دیتے ہیں 1 مرتبہ، اور 2 مرتبہ میں 240 بچے دیتے ہیں۔ تو 240 بچے، تو 240 سے بھی ہم نے 30 مائنس کر دیا،
سوری 240 سے بھی ہم نے 60 مائنس کر دیا، 180 بچے ہم نے رکھے۔ اگر کوئی اس میں مر جائے اور یا کوئی کمی پیشی ہو تو 180 بچوں کا جو حساب ہم نے لگایا، تو ان کا کہنا تھا سعودی کا کہ یہ بڑی بکریاں ابھی ہمارے پاس جو ہے یہ 1200 ریال کا ایک بکری ہے۔ تو بچہ اگر 3-4 ماہ کا ہو اور صحت مند ہو تو 500 ریال کا آسانی سے بک جاتا ہے۔ تو 3-4 مہینے تک تو وہ دودھ پیتا ہے، ان کا کوئی خرچہ نہیں ہوتا۔ تو اس حساب سے میں نے جو حساب لگایا تو اس کا 90,000 ریال 18 مہینوں میں بنتا ہے۔ تو 90,000 ریال میں آپ کا بلا ہو 45,000 ریال اس کا خرچے کا نکل جائے، ان کا جو مال ہے 1200 ریال اس کو سیلری دیتا ہے، اور 1300 ریال ان کا برسیم کا اور پانی کا دوسری چیزوں کا خرچہ آتا ہے، تو پھر بھی 45,000 ریال اس میں بچتا ہے۔ اور یہ بھی اس صورت میں اگر یہ بچے تھوڑا سا بڑے ہو جائے اور اس کو بیچے تو وہ بکریاں پھر سے پریگننٹ ہوتے ہیں، پھر سے بچے دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ کاروبار برا کاروبار نہیں ہے، کیونکہ یہاں پہ سعودی میں تو بہت سے خرچے اس کے اوپر آتے ہیں، ہر چیز اس کا پیسوں پہ نے جو مال رکھا ہے تو اس کو بھی تنخواہ دیتے ہیں۔ اگر آپ خود رکھتے 50-60 تو آپ ایک بندہ جو ہے نا ادھر سنبھال سکتے ہیں، اگر آپ ادھر اس کے لیے کوئی لڑکا رکھتے تو بھی ٹھیک ہے، تو ادھر پھر بھی سبز چارہ بھی ملتا ہے، چرائی کے لیے بھی آدمی نکال سکتے ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ کاروبار بہت برکت والا ہے۔ بھیڑ بکریوں کا کاروبار جو ہے یہ برکت والا اس لیے بھی ہے کہ یہ سارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے، سارے انبیاءوں نے، سارے صحابوں نے بکریاں چرائی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں اگر زیادہ نہیں ہر گھر میں 2-4 بھی لوگ رکھے تو ان کا گھر کا ضرورت جو ہے نا پورا ہو سکتا ہے۔